बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। ड्रामा कभी मैं कभी तुम में सामने आने वाली जो गुमशुदा पेंटिंग्स हैं वो मुसव्विर को कैसे मिली हैं ये आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा उन्होंने कहा है कि भाई मेरी पेंटिंग से आपने पैसे कमाए हैं, करोड़ों रुपए कमाए हैं मेरी पेंटिंग से। क्या ये दावा ठीक है या गलत है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। फ़हद मुस्तफ़ा और हानिया आमिर का ये ड्रामा दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहा है और मैं आप हम सब इसके सहर में मुब्तला हैं। और आए रोज़ हम ये देखते हैं कि बहुत सारे लोग इस ड्रामे की मुख्तलिफ मीम्स भी शेयर करते हैं। अभी कुछ दिन पहले मैंने देखा कि राबिया आनम साहिबा मशहूर मारूफ एंकर हैं, उन्होंने कहा कि कराची वाले इस दर्द को महसूस कर सकते हैं। और बीइंग अ कराचीआइट मुझे ये ख्याल आया जब शर्जीना फ़ोन पे बात कर रही थीं तो सबको ये अंदाज़ा हुआ और कराची वालों का पहला डर यही होगा कि कहीं ये फ़ोन इनसे छिन तो नहीं जाएगा। बहरहाल ये एक अज़राह मजाक। लेकिन ड्रामा कभी मैं कभी तुम में एक सीन के जिसमें पेंटिंग्स दिखाई गई और उस सीन के बाद हमने बाकायदा तौर पर एक आर्टिस्ट को ये दावा करते हुए सुना, सफदर सुमरो, जिनका ताल्लुक़ डहरकी से है। और उन्होंने कहा कि भाई 2017 में एक नुमाइशी मुकाबले के लिए मैंने अपने वो फ़न पारे रखवाए थे, जमा करवाए थे फ्रियर हॉल कराची में। और उसके बाद मैंने जब ये चाहा कि अब मुझे वापस मिलने चाहिए तो मुझे वापस नहीं दिए गए, मुझे टरखा दिया गया ये कहकर कि आपके फ़नपारे गुम हो गए। और उसके बाद मैंने सोचा कि भाई इंसान है, कमी कोताही हो सकती है, तो भाई छोड़ दिया मैंने। उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं अचानक ये ड्रामा देख रहा था, कभी मैं कभी तुम, तो उसके बाद मैंने देखा कि भाई ये तो मेरे वाले फ़नपारे हैं। और हमने ये भी देखा नाज़रीन कि जो इन्हीं फ़नपारों पर बात करते हुए जो कैरेक्टर हैं नताशा, उन्होंने कहा कि भाई ये वाले फ़नपारे ज़्यादा अच्छे थे, सो हमने वहाँ पर रिकॉर्डिंग की। अब एक चीज़ जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आपने करोड़ों रुपए कमाए, फ़नपारे उनको कैसे वापस मिले, ये हम इस पर भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको याद होगा कि सिंध हुकूमत की जानिब से 2 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई। उस कमेटी का ये काम था कि उसने तखमीना लगाना था, उसने अंदाज़ा लगाना था, बल्कि तहक़ीक़ात करनी थी कि ये जो पेंटिंग्स हैं, ये जो फ़नपारे हैं मुसव्विर के, वो उनको वापस लेने में कितनी दिलचस्पी रखते थे, क्या उन्होंने कोई कोशिशें की। कमेटी की जो मरकज़ी लाइन थी रिपोर्ट की, उसमें हमने ये देखा कि ये कहा गया कि साहब ये तो दिलचस्पी ही नहीं रखते थे, इन्होंने कोई कोशिश ही नहीं की अपने फ़नपारे वापस लेने में। अब उसके बाद ये बात कर रहे हैं, मैं आपके सामने वो रख भी देता हूँ कि जिसमें ये बताया गया जिस रिपोर्ट में, और तफ्तीशी कमेटी ने यह दावा किया कि सैफ़ी सुमरो, सफदर सुमरो इनका पूरा नाम है और इनको सैफ़ी सुमरो ये ख़ुद भी कहलवाते हैं, सैफ़ी सुमरो की पेंटिंग्स चोरी नहीं हुई, ये तफ्तीशी कमेटी ने बताया। बल्कि वो अब भी, यानी जब ये तहक़ीक़ाती रिपोर्ट आई थी, वो अब भी फ्रियर हॉल में मौजूद हैं, लेकिन नुमाइश के लिए पेंटिंग्स को एक से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाता रहा है, जिस बिना पर कन्फ्यूजन हुई कि पेंटिंग्स चोरी हुई हैं। फ्रियर हॉल इंतज़ामिया ने मज़कूरा पेंटिंग्स हकीकी आर्टिस्ट मालिक को दे दी हैं और उन्होंने अपनी फेसबुक वीडियो में पेंटिंग्स मिलने की तस्दीक भी कर दी है। अब देखें, वो ये बात कर रहे हैं कि गुज़श्ता 7 साल से उनके हाथों की जो कमाई है वो पेंटिंग्स थी। अच्छा, इत्तेफाक से मैंने भी उस इदारे से, यानी उस इदारे में एक कोर्स के सिलसिले में मेरा भी एडमिशन हुआ, तो मैं भी ये देखता था कि जो आर्टिस्ट हजरात हैं, जो मुसव्विर हैं, कैसे पेंटिंग्स बनाते हैं। आप अंदाज़ा करें कि एक एक पेंटिंग को उनको बनाने में, एक पेंटिंग को बनाने में कोई महीनों का अरसा लग जाता है। और ये तो थीसिस वाली पेंटिंग थी, इसमें बहुत ज़्यादा इन्होंने टिका कर मेहनत की, रज कर इसको बनाया
اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ہمارے سامنے. البتہ اگر کوئی یہ بھی دیکھنا چاہیے، ابھی تک جو رپورٹ آئی اس میں نیگلیجنس یا نااہلی تو اس انداز سے تو تعبیر نہیں کی گئی ہے یہ کوئی جرم ہے. یہ کہا گیا ہے بھئی کنفیوژن ہو گئی ہے، جو کہ ظاہر ہے خطا ہے، انسان سے ہو سکتی ہے. لیکن حکومت سندھ کو یہ چاہیے، اگر حکومت سندھ اس میں دلچسپی رکھتی ہے، وزیر ثقافت صاحب ذوالفقار علی شاہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ جو آرٹسٹ حضرات ہیں ان کے غم کو بھلانے کے لیے ان سمیت جن جن کی اس نمائشی مقابلے میں پینٹنگز گم ہو گئیں تو ان کو اپنے تئیں کوئی معاوضہ دے دیں، اور اگر سمجھتے ہیں. لیکن دیکھیں یہ خود یہ بتا رہے ہیں کہ صاحب ہم تو کیا ہی کر سکتے ہیں. اور اب جو ویڈیو میں خود صفدر سمرو نے بتایا ہے کہ انہیں پہلے ہی 30 ستمبر کو آ کر اپنی پینٹنگز لے جانے کا کہا گیا. 30 ستمبر یعنی اب وہ دن جب ایک دن ہم آگے جا چکے ہیں 30 ستمبر سے، اور اب انہوں نے اپنے فن پارے کئی سال بعد واپس لے لیے. یعنی 30 ستمبر یہ کل کی ہی ویڈیو. اور اس کے بعد انہوں نے مطالبہ کیا کہ گزشتہ 7 سال کے دوران ان کی پینٹنگز کو مختلف نمائشوں اور ڈراموں میں دکھا کر کروڑوں روپے کمائے گئے انہیں بھی رائلٹی دی جائے. یعنی وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ میری پینٹنگز پر کمائی کریں اور مجھے کچھ نہ دیں، آپ کو دینا پڑے گا. اچھا کچھ لوگوں نے اس کو باقاعدہ طور پر پبلسٹی اسٹنٹ بھی کہا. اور کیا یہ جو پینٹنگز ہیں یہ اس مصور کی نہیں تھیں؟ بالکل تھیں. کیا اس مصور نے اپنی پینٹنگز واپس لے کر کوئی غلط کام کیا؟ بالکل نہیں کیا، یہ ان کی اپنی محنت تھی. کیا اس مصور کو جو پینٹنگز ہے وہ پہلے ملنی چاہیے تھی؟ بالکل ملنی چاہیے تھی. کیا اس مصور کو اب جو پینٹنگز واپس ملی ہیں اس کے بعد ان کو کچھ معاوضہ حکومت کی جانب سے دیا جانا چاہیے؟ بالکل دیا جانا چاہیے. سو دیکھیں اس کے بعد تاکہ جو فن سے جڑے ہوئے لوگ ہیں ان میں کسی قدر بھی کسی صورت بھی کوئی مایوسی نہ پھیلے، کسی صورت بھی یہ نہ ہو کہ ان کی حوصلہ شکنی ہو کہ بھائی آپ کو اپنی کی گئی محنت ہے وہ ایسے ملے. سو بہت ہی محنت کے ساتھ، اور جو یہ چہرے انہوں نے بنائے تھے ان کو انوسینٹ فیسز کا نام دیا تھا انہی فن پاروں میں، اور معصوم چہرے. اس کے بعد آپ بھی جانتے ہیں کہ کتنا، اگر آپ ایک مصور ہیں یا آپ کا کسی بھی فن سے تعلق ہے تو آپ کو بخوبی یہ اندازہ ہوگا کہ کتنی محنت درکار ہوتی ہے ایک ایک چیز کو دیکھنے کے بعد. اور اس کے بعد یعنی آپ اپنی مہینوں کی محنت اور اس سے پہلے آپ کی جو جد و جہد ہوتی ہے اس فن کے میدان میں، سالوں کی مشقت کے بعد آپ وہ مرتبہ حاصل کرتے ہیں جب آپ اس قابل ہو جائیں کہ آپ ایک فن پارہ بنا سکیں مہینوں میں. اور اس کے بعد جب آپ کو وہ 7 سالوں تک یہ لگے کہ یار میرا فن پارہ تو مجھے ملا ہی نہیں، اور اس کے بعد اچانک آپ کسی ڈرامے میں اس کو دیکھیں، اس کے بعد پھر آپ پر کیا، یعنی یہ تو اگر آپ سب اپنے آپ کو صفدر سمرو کی جگہ رکھ کر دیکھیں اور اس کے بعد پھر سوچیں کہ کیا ان کو ان کا معاوضہ نہیں ملنا چاہیے؟ ملنا چاہیے نا. تو یہ حکومت کو پہلے چاہیے کہ بھائی جو بھی، یا پھر کم از کم جو بگ بینگ انٹرٹینمنٹ ہے اس کو چھوڑ دیجئے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نے تو فریر ہال انتظامیہ سے یہ جگہ کرائے پر لی، اس جگہ میں جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ہماری تو ظاہر نہیں ہے، ہم نے تو کرائے پر لی ہیں. اب اس کی جتنی بھی ذمہ داری عائد ہوگی تو ہال انتظامیہ پر ہوگی. تو فریر ہال انتظامیہ والوں کو یہ چاہیے کہ بھائی یہ پینٹنگ کہ جو ایک سین میں بھی باقاعدہ آئی ہے اور وہ پینٹنگ کسی اور کی تھی، اب یہ ثابت بھی ہو چکا ہے، تو اس کے بعد بنتا تو یہی ہے کہ کم از کم پہلا کام جو آپ نے معاوضہ، یعنی مرکزی اگر معاوضہ ان پینٹنگ سے حاصل کیا ہے، اور جو کہ ہم نے سین میں دیکھا، اور یہ تو جو کیریکٹر ہیں نتاشا، انہوں نے بھی ایک انٹرویو میں بات کی اور یہ بتایا کہ انہی پینٹنگ سے وہ معاوضہ وصول کیا گیا ہے. یعنی معاوضے کی بات نہیں، انہوں نے یہ کہا کہ انہی پینٹنگ
کو ہم نے اچھا جان کر یہاں پر ریکارڈنگ کرنا چاہی، تو اس کا مطلب ڈرامے سے جو حاصل ہونے والا معاوضہ، کیریکٹرز کو دیا جانے والا معاوضہ، اور اس کے علاوہ جو ڈرامے کی پروڈیوسنگ ٹیم ہے اس نے جو معاوضہ دیا ہوگا فیئر ہال انتظامیہ کو، یعنی جو کمائی باقاعدہ سرکولیٹ ہوئی وہ کس کی وجہ سے ہوئی؟ وہ ان پینٹنگز کی وجہ سے تو ہوئی، ایک وجہ یہ پینٹنگز بھی تو ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ اچھا لگے گا، یہ گڈ ول جسچر ہوگا، آپ پابند نہیں ہیں، بالکل نہیں ہیں، آپ یہ کہیں گے کہ بھائی ہم سے تو خطا ہوئی تھی، ہمیں یہ نہیں پتا تھا، ہم نے تو کوشش کی، یہ آپ کا جو بھی اعتراض ہے وہ بجا، لیکن اگر آپ یہ کریں گے تو آپ اچھے تصور ہوں گے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔